باقی رہے گا
اللہ ازلی بھی ہے اور ابدی بھی ہے، ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا. انسان ازلی تو نہیں ہے، ابدی ضرور ہے. ایک زمانہ تھا جب انسان نہیں تھا، ہو گیا، اب ہمیشہ باقی رہے گا. تو انسان کا وجود صرف دنیا تک محدود نہیں ہے، بلکہ انسان کا وجود دنیا میں بھی ہے اور آخرت میں بھی ہے. دنیا میں اس کا وجود عارضی ہے، دنیا میں اس کا وجود تمہیدی ہے، اور اصل وجود اس کا آخرت میں ہے. دنیا میں آیا ہے آخرت کے وجود کو بنانے کے لیے، وہاں کے لیے بنانے کے لیے آیا ہے. ابھی تو دیگر مخلوقات جیسے ہیں ویسے ہی رہیں گے، نہ ان میں ترقی ہے نہ تنزل، نہ زوال ہے نہ کمال. شیر ہمیشہ شیر رہے گا، کسی گناہ کی وجہ سے شیر بکری نہیں بن جائے گا، بکری ہمیشہ بکری رہے گی. کوئی اچھا کام کر کے وہ شیر نہیں بن سکتی ہے. بھیڑیا اگر خونخاری کی عادت چھوڑ دے تو کیا بھیڑیا انسان بن جائے گا؟ جیسا ہے ویسا رہے گا، مٹی مٹی رہے گی، سونا سونا رہے گا. لیکن انسان ایک ایسی مخلوق ہے جہاں کمال بھی ہے اور زوال بھی ہے. یہ انسان چاہے تو اپنے کو فرشتوں سے بہتر بنا سکتا ہے، اور چاہے تو اپنے کو جانور جیسا یا اس سے بدتر بنا سکتا ہے. امکان دونوں چیز ہوتا ہے. قرآن مجید میں انسان کی تین تصویر پیش ہوئی ہے، وہ بھی انسان ہے جو فرشتوں سے افضل ہے. لقد کرمنا بنی آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. اگرچہ آیت میں لفظ کثیر آیا ہے، لیکن مفسرین یہاں کثیر کو جمیع کے معنی میں لیتے ہیں. ہم اس انسان کو تمام مخلوقات پر فضیلت عطا کی، چاہے وہ یہ فرشتے ہی کیوں نہ ہو. کیا واقعی سارے انسان فرشتوں سے افضل ہے؟ یزید فرشتوں سے افضل ہے؟ شم فرشتوں سے افضل ہے؟ ہرملا فرشتوں سے افضل ہے؟ نہیں، افضل بننے کی صلاحیت لے کر کے آیا ہے. بننا اسے خود سے ہے. اور پھر اسی انسان کے بارے میں قرآن کہتا ہے اولئک الانعام، یہ انسان جانور جیسا ہے. اور تیسری تصویر یہ ہے بل ہم اول، یہ جانور سے بھی بدتر ہے. انسان ہے نہیں بن سکتا. اللہ نے انسان کو جانور سے بدتر نہیں پیدا کیا ہے، اللہ نے انسان کو جانور جیسا نہیں پیدا کیا ہے، اللہ نے انسان کو فرشتوں سے افضل نہیں پیدا کیا ہے. فرشتوں سے افضل بننے کی صلاحیت دے کر کے بھیجا ہے. بننا خود رہے گا، چاہے فرشتوں سے افضل بن جائیں، چاہے تو جانور جیسے بن جائیں، اور چاہے تو جانور سے بھی بدتر بن جائیں. بدتمیزی نہیں کافی ہے، یہ میرا موضوع نہیں. تو بننا ہے، اپنے کو خود بنانا ہے، اپنی تعمیر کرنا ہے، اپنے کردار کی تعمیر ہمیں خود کرنا ہے. پس یہ انسان محتاج ہے تربیت کا، کیونکہ ٹیلنٹ کا ہونا تو کافی نہیں نہ ہوتا، صلاحیت کا ہونا کافی نہیں ہے. ممکن ہے کسی بچے میں انجینئر بننے کا ٹیلنٹ ہے، سائنٹسٹ بننے کا ٹیلنٹ ہے، فقیہ بننے کا ٹیلنٹ ہے. ٹیلنٹ ہونا کافی نہیں ہے. کتنی ہی ایسی صلاحیتیں ہیں جو برباد ہو گئی. کتنے ہی ایسے بچے تھے جو فقیہ اعظم بن سکتے تھے، نہیں بن سکتے.
कितने ही ऐसे बच्चे हैं जो बेहतरीन डॉक्टर बन सकते थे, नहीं बन सके। कितने ही ऐसे बच्चे थे जो बेहतरीन शायर बन सकते थे, नहीं। क्यों? इसलिए कि सलाहियतें परवान नहीं चली। सलाहियतों को परवान चढ़ना जरूरी है, तरबियत इंसान जरूरी है, और तरबियत के लिए, परवान चढ़ने के लिए दो चीजें बहुत जरूरी हैं। एक लाए है अमल जरूरी है, दूसरा नमूने अमल। एक सलाह करेंगे मोहम्मद, ना लाए है अमल के बगैर इंसान परवान चढ़ सकता है, उसकी सलाहियतें परवान चढ़ सकती हैं, और ना नमूने अमल के बगैर। रोल मैप भी जरूरी है, रोल मॉडल भी जरूरी है। तब तक ये दोनों चीजें ना हो, तब तक इंसान अशरफुल मखलूकात नहीं बन सकता, बनने की सलाहियत है, बन नहीं पाएगा। ये दोनों चीजें जब तक मौजूद न हो, जिस परवरदिगार ने इंसान को ये सलाहियत दी है, उसी परवरदिगार ने इन दोनों चीजों का इंतजाम भी कर दिया है। लाए गए अमल भी दे दिया, नमूने अमल भी अता। नमूने अमल रोल मॉडल की इतनी अहमियत है कि कुरान मजीद ने मुतअद्दी आयतों में इस नुक्ते की तरह इशारा किया है। कहीं पे कहा गया है कि लकद काना लकुम फी रसूलिल्लाह उसवतुन हसना लमन काना यरजुल्लाह वल यौमल आखिर व ज़िक्रुल्लाह कसीरा। ए मुसलमानों, देखो तुम्हारे लिए रसूल जिंदगी बेहतरीन नमूने अमल। तुम बेहतरीन रोल मॉडल अगर ढूंढना चाहते हो तो तुम्हारे लिए रसूल की जिंदगी रोल मॉडल है। अलबत्ता हर एक के लिए रसूल की जिंदगी रोल मॉडल नहीं है, उनके लिए रोल मॉडल है जो अल्लाह से उम्मीद लगाए बैठे हैं। उनके लिए नमूने अमल है जो कयामत पर यकीन रखते हैं, रोज़े जज़ा सजा पर यकीन रखते हैं। उनके लिए रसूल की जिंदगी नमूने अमल है जो खुदा का जिक्र कसरत से किया करते हैं। दूसरी आयत में इरशाद होता है कि قد كانت لكم اسوة حسنة في ابراهيم والذين معه اذ قالوا لقومهم انا براء منكم ومما تعبدون من دون الله يقينا تمہارے لیے اسوہ حسنہ ہے۔ کون ہے تمہارے لیے اسوہ حسنہ؟ کون ہے تمہارے لیے رول ماڈل؟ ابراہیم تمہارے لیے رول ماڈل ہیں، اور جو ابراہیم کے ہمراہ تھے، جو ان کے ساتھی تھے، جو ان کے با وفا اصحاب تھے، ان کی زندگی تمہارے لیے بہترین رول ماڈل ہے۔ اذ قالوا لقومهم، کیا ہے رول ماڈل؟ اذ قالوا لقومهم، اس وقت تمہارے لیے رول ماڈل ہے جب وہ اپنی قوم کے مقابلے میں ڈٹ گئے۔ ہماری زندگی کا ایک بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم اکثر سماج سے ڈر جاتے ہیں، سوسائٹی سے ڈر جاتے ہیں، خاندان سے ڈر جاتے ہیں، کنبے سے ڈر جاتے ہیں۔ جانتے ہیں یہ کام غلط ہے، جانتے ہیں یہ کام برا ہے، جانتے ہیں یہ کام گناہ ہے، مگر کیا کرے، سماج میں جینا جو ہے ہمیں، سماج میں جینا جو ہمیں ہے، کیا کرے، خاندان والے ہیں، کنبے والے ہیں، ان کا خیال جو ہمیں رکھنا ہے، یقیناً ہمیں سماج کا خیال رکھنا ہے، یقیناً ہمیں کنبے کا خیال رکھنا ہے، یقیناً ہمیں خاندان کا خیال رکھنا ہے، مگر وہیں تک جہاں تک وہ خدا کے مقابلے میں نہ آ جائے۔ جب وہ خدا کے مقابلے میں نہ آ جائے تو پھر ان کی کوئی اہمیت نہیں۔ سماج تو اپنی جگہ پر، خاندان تو خاندان، کنبہ تو کنبہ، حتیٰ وہ ماں باپ جنہیں خدا نے توحید کے بعد سب سے زیادہ اہمیت دی ہے۔ وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ بِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا۔ وہ والدین بھی اگر خدا کے مقابلے میں آ جائیں تو پھر ان کی کوئی قیمت نہیں رہ جاتی ہے۔ وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبْهُمَا
देखो खबरदार उनकी बात ना मानना, उनकी बात ना मानना। जब इतना ताकीद है खुदा के पास अजमत वालिदैन का जो एहसास कुरान मजीद में दिलाया है, इन तमाम अजमतों के बावजूद अगर तुम्हारे वालिदैन खुदा के मुकाबले में आ जाए तो उनकी बात ना मानना। जब वालिदैन के सिलसिले में ये हुक्म है तो समाज किस गिनती शुमार में है, सोसाइटी किस गिनती शुमार में है। लेकिन बहरहाल एक बीमारी है हमारे यहाँ, कहते तुम्हें रोल मॉडल चाहिए, कैसे खानदान से टकराया जा सकता है, कैसे कौम से टकराया जा सकता है, कैसे समाज से टकराया जा सकता है। तुम्हारे लिए रोल मॉडल इब्राहिम और उनके साथी हैं, जो लकालू लकौम हिमिन्ना बुरा हो मिनकुम मिम्मा तअबुदूना मिन दुनिल्लाह, जब उन्होंने ये कहा अपने कौम से कि हम तुमसे भी बेजार हैं, उन बुतों से भी बेजार हैं जिन्हें तुमने खुदा का जानशीन बना रखा। एक सलावत पढ़ते हैं, इरशाद होता है कि वस्कुर फिल किताब मरियम, पढ़ो याद करो उस दास्तान को जो कुरान मजीद ने मरियम की बयान की है। मरियम तुम्हारे लिए रोल मॉडल है। वस्कुर फिल किताब इब्राहिम इन्नहु काना सिद्दीकन नबिया, याद करो इब्राहिम को, याद करो। क्यों याद करो? इसलिए कि इब्राहिम तुम्हारे लिए रोल मॉडल है, इब्राहिम थे, इब्राहिम नबी थे। इज़ क़ाला लिअबीहि या अबते लिमा तअबुदु मा ला यस्मउ वला युबसिर वला युग़नी अन्का शैआ, जा करो उस वक्त जब इब्राहिम ने अपने उस चचा से जिसने उनकी परवरिश की थी, कि इतनी ज्यादा परवरिश की थी कि कुरान उनको बाप के नाम से याद करता है, अगर वो बाप थे नहीं। जब उन्होंने कहा चचा इबादत करते हैं जो न सुनने के काबिल है न देख सकते हैं और न आपको कोई फायदा पहुंचा सकते हैं, यानी इस बात का एहसास नहीं है, इस बात का एहसास नहीं है कि हमारे बाप हैं, खानदान वाले हैं, कुनबे वाले हैं। आसर बुत परस्ती नहीं है, बुत तराश भी है, बुत तराश भी है, बुत बनाता भी है। तुम्हारे लिए इब्राहिम क्या है? नमूने अमल है, आइडियल है। उज़्कुर फिल किताब इस्माइल इन्नहु कान सादिकल वअद व कान यअमुरु अहलहु बिस्सलात वज़्ज़कात व कान इंदा रब्बिही मर्दिया। कुरान मजीद में इस्माइल की कहानी पढ़ो, इस्माइल की दास्तान पढ़ो। अभी तो मैंने पिछले साल भी आपके सुनबत में अर्ज किया था कि कुरान मजीद किससे कहानी की किताब नहीं है, कुरान हिदायत की किताब है। मगर कुरान में 1200 कहानियां हैं, एक दो कहानी नहीं है, 1200 कहानियां कुरान मजीद में मौजूद हैं। क्यों? कहानी सुनाने के लिए, किस्सा सुनाने के लिए, दास्तान गोई में मसरूफ करने के लिए नहीं। कुरान किताब हिदायत जो कुछ कुरान में बयान हुआ है सबका एक ही मकसद है, बंदों की हिदायत, इंसान को इंसान काबिल बनाना। इसके अलावा कुरान का कोई और मकसद नहीं है। उसके बावजूद कुरान में कहानियां सुनाई हैं। क्यों सुनाई हैं? इसलिए सुना रहा है कुरान ने, हमारी कहानियों में कुरान की कहानियों में फर्क है। हम कहानी सुनाते हैं अपने बच्चों को सुनाने के लिए, कुरान कहानी सुनाता है जगाने के लिए। सलावत पढ़ेंगे मोहम्मद इस्माइल को याद करो, उनके किस्से को पढ़ो। क्यों? तुम्हारे रोल मॉडल है। क्या थे इब्राहिम, क्या थे इस्माइल? इन्नहु काना सादिकल वादा, इस्माइल अपने वादे के पक्के थे, अपने वादे के सच्चे थे। काना यामुरु अहलहु बिस्सलाति वज़्ज़कात, अपने कुनबे वालों को, अपने खानदान वालों को नमाज की नसीहत करते थे, ज़कात की नसीहत करते थे, खुदा की
मोहब्बत की नसीहत करते हैं। याद रखिएगा, इस्लाम की दो बुनियादें हैं, दो सुतून हैं इस्लाम के। एक का नाम है इबादत खालिक, दूसरे का नाम है खिदमत खल्क, खिदमत मखलूक। अगर इबादत खालिक नहीं तो इस्लाम नहीं, अगर खिदमत मखलूक नहीं इस्लाम नहीं। हमारे यहां मुश्किल है कि हमने इस्लाम अधूरा इस्लाम में रखा है। कुछ वो है जो सारा इस्लाम उनकी निगाह में नमाज है, रोजा है, मुनाजात है, दुआ है, मफाती है, बफतुल अवाम है, ये जो है वज़ाइफ़ुल अब्रार है। उन इससे मतलब नहीं कि समाज में रहने वालों पर क्या गुजर रही है, हमारे पास पड़ोस में रहने वाले किस हाल में है, पड़ोसी के घर में खाना पका या नहीं पका। कुछ वो है जिन्हें खिदमत खल्क का खुद तो सवार रहता है, मगर इबादत खालिक से उन्हें कोई वास्ता नहीं, न ये इस्लाम है न वो इस्लाम है। काना यामुरु अहलहु बिस्सलाति वस्सकात, अपने कुनबे वालों को, अपने खानदान वालों को वो नमाज का भी हुक्म देते थे। नमाज सिंबल है इबादत खालिक का, वस्सकात और ज़कात का हुक्म देते थे। ज़कात सिंबल और नमूना है खिदमत खल्क का। वकाना इंदा रब्बिही मर्दिया, इस्माइल वो हस्ती है जो अपने परवरदिगार की निगाह में पसंदीदा शख्सियत और पसंदीदा हस्ती थे। ये तुम्हारे लिए नमूने अमल है, ये तुम्हारे लिए रोल मॉडल है। वज़्कुर फिल किताब इदरीस, हजरत इदरीस की कहानी पढ़ो कुरान मजीद में। इन्नहु काना सिद्दीकन नबिया, ये सिद्दीक थे, अल्लाह ने इन्हें नबी बनाया था। वज़्कुर अब्दना अय्यूब अल अय्यूब, कहानी पढ़ो हमारे बंदे हमारे बंदे दाऊद, जो बहुत ही पावरफुल शख्सियत थी, बहुत बड़ी हुकूमत थी उनकी, इतना पावर था कि लोहा उनके हाथ में मोम हो जाया करता था। इतने ताकतवर होने के बावजूद खुदा को भूले नहीं। इन्नहु अव्वाब, बहुत ज्यादा खुदा की बारगाह में रुजू करने वाला। थोड़ा सा पैसा किसी के पास आ जाता है, थोड़ी सी हुकूमत और छोटी सी कुर्सी मिल जाती है, इंसान खुदा को भूलने लगता है। नहीं, तुम्हारे ये रोल मॉडल ये दाऊद हैं। वज़्कुर अब्दना अय्यूब, हमारे बंदे अय्यूब को याद करो, किस तरह से अय्यूब मुसीबतों में घिर गए, उसके बाद भी खुदा से एक दफा भी शिकायत नहीं किए। दाऊद की मिसाल दिया जहां इकदार है, जहां दौलत है, जहां ताकत है। अय्यूब की मिसाल दिया जहां मुसीबतें हैं, जहां मसायब हैं, मुश्किलात हैं। क्योंकि जाहिर सी बात है, इंसान कभी इसका शिकार हो जाता है, कभी उसका शिकार होता रहता है। वज़्कुर वज़्कुर इब्राहीम व इसहाक व याकूब, इब्राहीम को याद करो, इसहाक को याद करो, याकूब को याद करो। वज़्कुर इस्माईल व यसअ व ज़ल किफ्ल कुल्लुन मिन अल अख़्यार, इस्माईल को याद करो, ज़ल यसअ को याद करो, ज़ल किफ्ल को याद करो। जनाब हूद को याद करो, जनाब हूद को उस वक्त याद करो जब अहकाफ के मकाम पर वो अपनी कौम को नसीहत कर रहे थे। इतनी सारी आयतें जहां के ऊपर एक रोल मॉडल की अहमियत की तरफ मुतवज्जह किया गया है कि तन्हा लाह अमल काफी नहीं है जब तक हमारे पास नमूने अमल न हो। बगैर नमूने अमल लाह अमल बेकार हो जाया करता है। यही वजह थी कि रसूल अकरम जब दुनिया से जा रहे थे तो ये फरमाते हुए थे, इन्नी तारिकुन फीकुम सकलैन किताब अल्लाह व इत्रती अहले बैती मा इत्तमस्सक्तुम बिहमा लन तुज़िल्लु बादी, मैं अपने बाद दो गिरा कदर चीजें छोड़े जा रहा हूं, सिर्फ लाहे अमल दे के नहीं जा रहा हूं। यह और बात है इस पर पैगंबर ने जो कहा, किसी सरकश ने कहा कि हस्बुना किताब अल्लाह, हमारे लिए लाए अमल काफी है, हमें रोल मॉडल की जरूरत नहीं है। तो हम अगर अपनी सलाहियतों को परवान चढ़ाना चाहते हैं, हमें लाए अमल की भी जरूरत है और रोल मॉडल की भी जरूरत है। अहले बैत
انبیاء کرام تو رول ماڈل ہیں ہی, لیکن اہل بیت سب سے زیادہ اہمیت کے حامل ہیں اس سلسلے میں. اور کیا کہنا ہے اس رول ماڈل کا جس کے لیے بقیت اللہ العظم امام الزمان عجل اللہ تعالی یہ فرما دیں کہ فی ابنۃ رسول اللہ لی اسوۃ حسنۃ, دختر پیغمبر ہمارے لیے رول ماڈل ہے. بڑی عظمت کی چیز ہے. خطاب دفاع یہ میں مسلمانوں سے ہوتا ہے کہ رسول اللہ تمہارے لیے رول ماڈل ہے, ابراہیم تمہارے لیے رول ماڈل ہے, مریم تمہارے لیے رول ماڈل ہے, اسماعیل تمہارے لیے رول ماڈل ہے, موسیٰ تمہارے لیے رول ماڈل ہے, اور ایک دفعہ امام معصوم جان کائنات وجہ بابا ہے آج وہ سما یہ جملہ کہنے کی بنت رسول اللہ ہمارے لیے رول ماڈل ہے, ہمارے لیے نمونے عمل ہے. کیا مطلب ہمارے لیے رول ماڈل ہے؟ حضرت زہرا طائف سے بات کرنے امام کے لیے رول ماڈل ہے تو ہم کتنے محتاج ہوں گے, ہم کتنے محتاج ہوں گے وہ امام جس کی ہدایت کا انتظام خود خدا کے ہاتھ میں ہے, وہ امام جو براہ راست خدا سے علم لے کر کے آتا ہے, وحدی علم جس کا ہوتا ہے قصدی نہیں ہوتا ہے, وہ امام جو منصب عصمت پر فائز ہے, وہ امام جب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کو اپنا رول ماڈل قرار دے رہا ہے تو ہمارے لیے کتنی اس کی ضرورت ہوگی, کتنی اس کی اہمیت ہوگی. کیا مطلب ہے وہ ہمارے لیے رول ماڈل ہے؟ کیا رول ماڈل ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ہم صرف ان کی ثنا خوانی کریں, ان کا قصیدہ پڑھیں, ان کے مناقب اور محابت کو بیان کرنے پر اکتفا کریں؟ یقیناً ثنا خوانی تو کریں گے, مدح خوانی تو ہوگی, قصیدہ تو پڑھیں گے, فضائل تو بیان کریں گے اور سنیں گے, کیونکہ اگر یہ نہیں ہے اسلام اور ایمان تو دور کی بات, ہم انسان بھی نہ کہے جائیں گے, کیونکہ انسان کی فطرت میں شامل ہے نا. کبھی کسی صاحب کمال کو دیکھتا ہے بے ساختہ اس کے زبان پر تعریف کے کلمات تو آ ہی جاتے ہیں, انسان کی خاصیت ہے. کوئی اچھی بلڈنگ نظر آتی ہے, واہ واہ سبحان اللہ کیا چیز ہے, اچھا پھول نظر آیا, گلاب کے پھول کو دیکھا تعریف کر بیٹھے, وہ گلاب کا پھول چاہے ہمارے گھر میں ہو چاہے ہمارے دشمن کے لان میں ہو, تاج محل کی سبھی تعریف کرتے ہیں. مسلمان غیر مسلمان کو شرط ہے, کوئی قید ہے؟ لہذا یہ جو منحت تو ہماری شرافت انسانی کا ثبوت ہے, ایمان کی شرط نہیں ہے, کیونکہ اہل بیت کی مداحی میں فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی مداحی میں ہم اکیلے نہیں ہیں, تمام قومیں ہیں جن کی مدعا ہے, تمام ہیں جن کے فضائل و مناقب کو بیان کرتے ہیں. آپ کو شعرا کے سامنے ہندو بھی نظر آ جائیں گے, سنی بھی نظر آ جائیں گے, جس کسی نے ہستیوں کو دیکھا اور اس کا ذوق انسانی بیدار ہوا اس نے ان کی شان میں قصائد پڑھے. سیرت کا معنی, نمونے عمل ہونے کا معنی, رول ماڈل ہونے کا مطلب صرف فضائل و مناقب کا تذکرہ, وہ ضروری ہے, اس کے لیے مسلمان ہونا شرط نہیں ہے, مومن ہونا شرط نہیں ہے, فضائل و مناقب کے ہمراہ ان کا اتباع ضروری ہے, ان کے نقش قدم پہ چلنا ہی ہے. رول ماڈل کا مطلب ہی ہوتا ہے. ماڈل بنا دیا گیا ہے, ایک بلڈنگ کا ماڈل بنا دیا گیا, یہ جو کاریگر کے حوالے آپ کو بلڈنگ بنا, یعنی ایسی ہی بنانا ہے, جیسی یہ بلڈنگ ہے ویسی ہی بنانا ہے. ماڈل سامنے لا کر کے رکھ دیا, بنانے والے نے کچھ اور بنا دیا. اب آپ اس پہ اعتراض کر رہے ہیں, ذرا بلڈنگ تو بن گئی, ہم نے کیا کہا تھا تم سے, یہ ماڈل ہے اس کے مطابق بنانا ہے. اللہ نے اگر صدیقہ طاہرہ مطابق ڈھالنا,
فاطمہ جیسی بننے کی ہمیں کوشش کرنا ہے، ان کی زندگی کو دیکھتے جائیں، ان کے نقش قدم پر اپنا قدم رکھنے کی کوشش کرتے جائیں. یہ ہماری پچھلے سال کی بہت ساری باتیں معصوم عالم کے سلسلے میں آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا. پچھلے سال میں نے اسی حدیث کو اپنا قرآن کلام قرار دیا تھا کہ جہاں حضرت حجت ابن حسن بقیۃ اللہ اعظم رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ فی ابنۃ رسول اللہ علیہ اسوۃ حسنہ. کچھ باتیں پچھلے سال عرض کر رہے تھے، کچھ باتیں اس سال عرض کروں گا. ابھی تو ہماری زندگی میں بہت بڑا مسئلہ آتا ہے انتخاب کا، انتخاب چننا، یہ ہماری زندگی کا بہت بڑا مسئلہ. صبح سے شام تک ابھی آپ یہاں آئے، آپ نے انتخاب کیا نا، تھکے باندھے آفس سے آئے ہیں، آرام کرے یا مجلس چلے. آپ کے سامنے دو کام تھے نا، دو کام تھے آپ کے سامنے، آپ نے چنا، کچھ نے آرام کرنا چنا، کچھ نے مجلس میں آنا چنا. صبح سے شام تک 24 گھنٹہ ہر لمحہ آپ کے سامنے معاملہ رہتا ہے، دو راہے پر ہمیشہ ہم کھڑے رہتے ہیں. کوئی بھی میدان، تعلیم کا میدان ہو، وہاں دو راہے پہ ڈاکٹر بنے، انجینئر بنے، مربی بنے، کیا بنے. شادی بیاہ کرنے جاتے ہیں، فلاں لڑکی سے شادی کریں، فلاں سے شادی کریں، فلاں سے شادی کریں. کاروبار کرنا چاہتے ہیں، کون سا کاروبار کریں. چننا ہے نا، انتخاب. صبح کو سو رہے ہیں، مؤذن کی مسجد سے آواز آتی ہے، اٹھے نماز کے لیے یا سوتے رہے، ہے نا انتخاب. حسن انتخاب، انتخاب ہی نہیں حسن انتخاب، اگر غلط انتخاب کر لیا تو نتیجہ بھی غلط ہی نکلے گا. کہا گیا کہ صاحب یہاں پانی آپ کو نکالا، کنواں کھودنا چاہ رہے، خزانہ ڈھونڈ رہے ہیں، یہاں پہ کھدائی کریں گے، یہاں کھودائی کریں، تیل کہاں نکلے، یہاں ہے یہاں پانی، یہاں ہے یہاں. اگر پانی یہاں ہے، کھدائی ہم نے یہاں کر دی، پانی نہیں ملے گا. اگر تیل یہاں ہے، یہاں پہ ہم نے کھود دیا، تیل نہیں ملے گا. خزانہ یہاں کھڑا ہوا ہے، 1 میٹر ہٹ کر کے ہم نے کھودا، محنت پوری کی، شب و روز پسینہ بہایا، مگر نتیجہ نہیں ملا. کیوں نہیں ملا؟ انتخاب غلط تھا، انتخاب غلط تھا. اور ظاہر سی بات ہے، انتخاب انسان کسی چیز کو چنتا ہے تو اس کا ایک معیار انتخاب ہوتا ہے، اس معیار کی کسوٹی پر پلٹ کر کے انسان اسے انتخاب کرتا ہے، ایک معیار ہوتا ہے نا، ایک معیار. یہاں کیوں چلے آیا؟ انتخاب یہاں آنے کا یوں نہیں کر لیا، یقیناً ایک معیار تھا، ایک کسوٹی تھی آپ کے پاس. آپ نے پرکھا، سو جائیں، گھر میں آرام کریں، بیوی بچوں کے ساتھ بیٹھ کے باتیں کریں، یا مجلس میں آ جائیں، دس کے رہے گئے بیٹھ سنیں. انتخاب جب کیا تو ایک معیار تھا، ایک معیار تھا، ایک کسوٹی تھی آپ کے پاس، اس پر پرکھا اور آپ چلے گئے. وہ معیار انتخاب اگر آپ کا صحیح نہیں ہے، زندگی کا بہت بڑا اہم مسئلہ یہ ہے کہ معیار انتخاب کیا ہونا چاہیے. بہت سارے افراد انتخاب کرتے ہیں مگر غلط کر لیتے ہیں. قرآن مجید کہتا ہے، حل ننبئکم بالاخسرین اعمالا الذین ضل سعیهم فی الحیاۃ الدنیا وهم یحسبون انہم محسنون صنعا. کیا تمہیں ہم پتہ بتا دیں ان لوگوں کا جو سب سے زیادہ گھاٹے میں، گھاٹے ہی میں نہیں، سب سے زیادہ گھاٹے میں ہیں. سب سے زیادہ گھاٹے میں کون ہے؟ قرآن کہتا ہے، لدینہ بلّہ سعیہم فی الحیات دنیا، سب سے زیادہ گھاٹے میں وہ ہیں جن کی زندگی گمراہی کی نظر ہوگی. وہم یحسبون انہم یحسنون صنعا، گناہ کی زندگی بسر کر رہے ہیں ثواب سمجھ کے، گناہ گناہ سمجھ کے نہیں کر رہے ہیں. جو لوگ گناہ گناہ سمجھ کے کرتے ہیں وہ گھاٹے میں ہیں، لیکن جو گناہ ثواب سمجھ کے کرتے ہیں وہ سب سے زیادہ گھاٹے ہیں، غلط انتخاب کر رہے ہیں. اس نے انتخاب کی بڑی اہمیت ہے. عزیزو، فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا، حیات طیبہ میں ہمیں ہمارے نمونے عمل ہیں.
ہمیں دیکھنا کہ سیدہ کا معیار انتخاب کیا تھا. انتخاب تو انہوں نے کیا تھا، معیار انتخاب کیا تھا ان کا؟ دیکھیے ابھی سیرت بیان کی جاتی ہے، ایک ہے سیر اور ایک ہے سیرت. سیر اور سیرت میں فرق ہے. عام طور سے لوگ اس کو مخلوط کر دیتے ہیں، سیرت کے نام پر سیر بیان کرنے لگتے ہیں. سیر کہتے ہیں عمل کو، سیرت کہتے ہیں نوعیت عمل، اسلوب عمل کو، طرز عمل. سیر محدود ہے ایک زمانے کے لیے، ممکن ہے وہی کام اس زمانے میں ممدود تھا وہ کام آج کے دور میں ممدود نہ رہ جائے، لیکن نوعیت عمل ہمیشہ باقی رہتی ہے، اس کی بقا ہمیشہ ہے. معیار انتخاب حضرت زہرا کیا تھا؟ دیکھیے ابھی لوگ غلط انتخاب کیسے ہو جاتا ہے. حدیث قدسی ہے، اللہ جل شانہ جناب موسیٰ سے خطاب کرتا ہے، روایت میں اوحى اللہ تعالی الی موسیٰ بن عمران، اللہ جل شانہ نے جناب موسیٰ پر وحی نازل کی، یا موسیٰ انی وضعت ستۃ اشیاء فی ستۃ مواضع، اے موسیٰ ہم نے چھ چیزوں کو چھ مقام پہ رکھا ہے، والناس يتلونها في اشياء، ہم نے جہاں ان چیزوں کو رکھا ہے لوگ وہاں ڈھونڈنے کے بجائے کہیں اور ڈھونڈتے ہیں، ولا يجدونها ابدا، وہ چیزیں انہیں کبھی نہیں ملے گی. عرض کیا نا تیل یہاں ہے، آپ یہاں کھودیں گے کبھی نہیں ملے گا، خزانہ یہاں تک نہیں، آپ وہاں کھودیں گے کبھی نہیں ملے گا. کیوں؟ جہاں رکھا یا موسیٰ انی وضعت الراحة فی الجنہ والناس یطلبونها فی الدنیا، اے موسیٰ ہم نے راحت و آرام جنت میں رکھا ہے، لوگ دنیا میں تلاش کرتے ہیں، لوگ دنیا میں آرام ڈھونڈ رہے ہیں، ہے نہیں دنیا میں آرام. البتہ دنیا میں آرام کرنا منع نہیں، جستجو آرام میں نہ رہے ورنہ پشیمانی ہوگی. مل گئے آرام گھڑی دو گھڑی کا، دنیا میں جتنے بھی آرام ہیں ہر ایک کے ساتھ مشکل ہے. مولا فرماتے ہیں انما الدنیا دار محفوف بالبلاء، دنیا ایک ایسا گھر ہے، ایک ایسا مقام ہے جو مصیبتوں سے گھرا ہوا گھر ہے. یہ دنیا کوئی مشکل ہے نہیں، نہیں، مشکلوں کی شکلیں الگ الگ ہیں. ایک کی مشکل یہ ہے کہ کھانے کو میسر نہیں ہے، دوسرے کی مشکل یہ کھانے کے لیے میز سجی تو ہے مگر کھا نہیں سکتا، دولت کا مار لگا ہوا ہے، طرح طرح کے کھانے گھر میں پک رہے ہیں، ان کی قسمت میں ابلی ہوئی سبزی کے سوا کچھ ہے ہی نہیں، صحت اجازت نہیں دے رہی ہے. کسی کے یہاں صحت ہے تو دولت نہیں، دولت ہے تو صحت نہیں، دونوں ہیں تو اولاد نہیں، اولاد ہے تو نالائق ہے، ناکارا ہے، کئی مصیبتوں میں بہرحال کسی نہ کسی قسم کی مصیبتوں پر انسان گھرا ہوا ہے. آرام مطلق، راحت مطلق کی جستجو دنیا میں چھوڑ دے ہے ہی نہیں. انی وضعت الراحت فی الجنہ، ہم نے راحت و آرام کو جنت میں رکھا ہے، وہاں ملے گا آرام، یہاں آرام نہیں ملے گا. والناس یطلبونها فی الدنیا، مگر لوگ دنیا میں ڈھونڈ رہے ہیں. تو ظاہر سی بات ہے جب یہاں ہے ہی نہیں تو ملے گا کہاں سے. وَإِذْ إِنِّي وَضَعْتُ الرِّفْعَةَ وَالدَّرَجَةَ فِي التَّوَاضُعِ وَالنَّاسُ ترجمے کی بھی ضرورت نہیں، آپ تو عرب ملک میں رہتے ہیں نا، عربی تو آپ کی زبان ہو چکی ہے. اے موسیٰ ہم نے سربلندی، برتری، بڑائی، رفعت کو تواضع اور انکساری میں رکھا ہے، لوگ تکبر میں تلاش کر رہے ہیں.
اگر حضور و تکبر سے پیش آئیں گے اس سے مطلب ہے کہ ہم بڑے ہو گئے. بڑائی تواضع میں ہے, بڑائی انکساری میں ہے. غلط انتخاب کیا ہے آپ نے, جس جگہ پہ ہے وہاں ڈوب ہی نہیں رہے گئے اور تلاش کر رہے ہیں. یا موسیٰ انی وضعت العزت فی قیام اللیل والناس یطلبونها فی ابواب السلاطین. اے موسیٰ ہم نے عزت و بزرگی کو نماز شب میں رکھا ہے, لوگ شہنشاہوں کے دروں میں ڈوب رہے ہیں. شہنشاہوں کے دروازے میں ڈوب رہے ہیں. شاہ ایران اپنے کو سر بلند رکھنا چاہتا تھا, عزت کا متلاشی تھا, سوچا اگر وائٹ ہاؤس پر سلام کرنے کا تو عزت مل جائے گی. مل گئی عزت, مل گئی عزت. حسن مبارک نے سوچا تھا اگر امریکہ کی غلامی کر لیں گے تو عزت ملے گی, مل گئی عزت. صدام نے اپنے کو امریکہ کے تم سے باندھ رکھا تھا, مل گئی عزت. ایک دو نمونے نہیں ہیں. کیا ہوا انجام صدام کا, کیا ہوا انجام شاہ ایران کا؟ شاہ کی بیوی فرح نے جو انٹرویو دیا ہے, یہ کتاب لکھی, اس میں وہ ہے کہ ہم لوگ جب ایران سے نکالے گئے امریکہ پہنچے, یہ جو نیو یارک پہنچے تو ہمیں پاگل خانے میں جگہ دی گئی, ہمیں کسی ہوٹل میں نہیں ٹھہرایا گیا, پاگل خانے میں ٹھہرایا گیا ہمیں, ایسی جگہ جہاں کوئی کھڑکی بھی نہیں. کہاں ڈھونڈ رہے تھے؟ شاہوں کے دروازوں پہ, دولت مندوں کے در پہ ڈھونڈ رہے تھے. ہم نے عزت کو نماز شب میں رکھا ہے. عزت اس قید و بند اور چلا وطنی کی زندگی بسر کرنے والے خمینی کو مل گئی, جس نے نماز شب کو مرتے مرتے نہیں چھوڑا. اسپتال میں آپریشن ہوا ہے, بستر پر ہیں, وہاں بھی ان کی نماز شب جاری ہے. قیام اللیل عزت کو ہم نے کہاں رکھا ہے؟ نماز شب میں رکھا ہے. بڑی اہمیت ہے نماز. فی الحال نماز شب نہیں ہے کہ میں اس کو بیان کروں. عزت کو ہم نے کہاں رکھا ہے؟ نماز شب میں. لوگ بڑوں کے دروازے میں ٹوٹتے ہیں کہ وہاں سے مل جائے گی ہمیں عزت, ان سے اپنے کو وابستہ کر. ہم ریاض میں اپنے کو مالیہ سے وابستہ کر لیا, کیا ملا اسے؟ مالیہ نے اپنے کو وابستہ کر لیا, کیا ملا اسے؟ لیکن علی ایک شب میں ہزار رکعت نماز پڑھتے تھے. قیام اللیل کتنی سر بلندی, کتنی عزت. اپنا ہو پر آیا ہو, ہر ایک علی کے دروازے پہ آ کر کے چھپتا ہے. ہر ایک علی کا مدعا, ہر ایک علی کا ثنا خواہ. یا موسیٰ انی وضعت الغنا فی القناع والناس یطلبونها فی کثرت العلو. اے موسیٰ ہم نے بے نیازی اور غنا کو, ثروت مندی کو قناعت میں رکھا ہے, لوگ اسے زیادہ سے زیادہ دھن دولت جمع کرنے کے سمجھ رہے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہمارا بینک اکاؤنٹ بڑھ گیا, بینک بیلنس بڑھ گیا, اگر ہمارا مکان بڑا ہو گیا, گاڑی ایک سے دو چار ہو گئی, تو ہمیں جو ہے غنا اور بے نیازی جو ہے میسر ہو جائے گی, جبکہ بے نیازی تو قناعت میں ہے. یا موسیٰ انی وضعت العلم فی الجوع والناس یطلبونها فی الشاطئ. اے موسیٰ ہم نے علم کو بھوک میں رکھا ہے اور لوگ اسے شکم پوری میں تلاش کر رہے ہیں. یا موسیٰ انی وضعت العلم فی الشاطئ والناس یطلبونها فی انی وضعت العلم فی جو والناس يطلبونها في الشعب. يا موسى اني وضعت اجابة الدعاء. بہت اہم چیز ہے, دعائیں قبول کیوں نہیں ہوتی؟ ہر آدمی چاہتا ہے اس کی دعا قبول ہو جائے. یا موسى اني وضعت اجابة الدعاء في لقمة الحلال والناس يطلبونها في كثرة القيل والقال. اے موسى ہم نے دعا قبولی کو لقمہ حلال میں رکھا ہے, لوگ کثرت دعا میں تلاش کر رہے ہیں.
ज्यादा अच्छी आवाज से दुआ को बहन पढ़ेंगे तो खुदा कबूल कर लेगा। बुलंद आवाज से कहेंगे पढ़वाने वाले कहते हैं ना बुलंदा दुआ कबूल करने के लिए चीखने की जरूरत नहीं है, चिल्लाने की जरूरत नहीं है, और दिलों के राज को भी जानता है। अगर मुनाजात सरगोशी को कहते हैं, मुनाजात चिल्लाने का नाम नहीं है। अलबत्ता ठीक है, अच्छा है, खुश अलहानी से पढ़ा जाए, अच्छी बात है, ताकि दूसरे अपराध में जज्ब होते हैं। एक दफा दुआ अपने लिए पढ़ रहे हैं, एक दफा मकसद एक दूसरों को भी राजी करे दुआ की तरफ, अच्छी चीज है। लेकिन खुश अलहानी से पढ़ने का मतलब नहीं कि दुआ कबूल हो जाए। दुआ की कबूली के लिए लुहमय हराम शर्त है। जिस शिकम में लुहमय हराम है वो अपनी दुआ की कबूली का इंतजार ना करे। लुहमय हलाल का बड़ा असर है। ये छह चीजें क्यों ऐसा हुआ, क्यों दुआ कबूल नहीं हो रही, क्यों इज्जत नहीं मिल रही है, क्यों सरबुलंदी नहीं मिल रही है, क्यों आराम नहीं मिल रहा है, क्यों ये वहां से इंतखाब गलत किया है, जहां उसे तलाश करना चाहिए वहां तलाश नहीं किया है। वला यजदूनहा अबदा, कभी नहीं मिलने वाली चीज है। कभी कभी मुकाबला हो जाता है, टकराव हो जाता है दुनिया और आखिरत का, क्या करें। अक्सर सवाल हम लोगों के पास आते हैं, पूछा जाता है, वरना क्या करें, वो जॉब वाले नमाज पढ़ने की इजाजत नहीं देते, नमाज कजा हो जाती है, नमाज कजा हो जाती है, हम इजाजत नहीं देते। क्या कोई और दूसरी नौकरी नहीं, नहीं इतनी अच्छी नौकरी तो नहीं, ये वाले जॉब बहुत अच्छी है, बहुत अच्छा पैकेज मिला हुआ है, 20 लाख सालाना का पैकेज है, तो छोड़ देंगे नौकरी, तो नौकरी तो मिलेगी, भूखे नहीं मरेंगे, पेट भरने में नहीं जाएगा, मतलब 2 लाख का पैकेज मिलेगा, क्या करें। आया दुनिया आबाद करे या आखिरत। बहुत सी नौकरियां वो है जहां शर्त हो जाती है कि फला काम करना है आपको। आजकल तो ये जो है, ये जो है मल्टीनेशनल कंपनी जो आई हुई है, वो जितना हमारे जेब में आता है उससे ज्यादा हमारे जेब से खींचने की तैयारियां होती हैं। हर हफ्ते 10 दिन के बाद एक पार्टी होती है, वहां बजाय कि हमें कैश दे दें पैसा, पार्टी होती है, खाना पीना रस्म रूस शराब कबाब सब खाना वहां जरूरी है, शरीक होना जरूरी है। आप चाहे शराब ना पिए मगर आना जरूरी है। आपका फला बिजनेसमैन है उससे डील होनी है, बहुत अच्छी डील है, अगर डील हो गई तो कम से कम $1 मिलियन का फायदा होगा, $1 मिलियन का फायदा है अगर डील हो गई। डील के लिए बुलाया है, कहां बुलाया है, 5 स्टार होटल में कब बुलाया है, डिनर पे बुलाया है। वो जहां से आए हैं उनके डिनर बगैर शराब के होता ही नहीं, उनकी सकाफत में शामिल है, उनके कल्चर में शामिल है, डिनर बगैर शराब के नहीं हो सकता, बुलाया वहीं पर है, डिनर तक बहाना है, हमको बातचीत होनी है, खाता कौन है, पेट भरा रहता है मुझे खाते रहते हैं, खाता कौन है, थोड़ा चक्का छोड़ दिया, वहीं बैठ करके डील फाइनल होनी है, हमें नहीं बुलाया है, उस टेबल पर बैठ गया जहां शराब रखी हुई है। कानून इस्लाम ये है कि शराब पीना तो हराम है ही, उस दस्तरखान को टेबल पर बैठना भी हराम है जहां शराब रखी हुई है। अब क्या करें, जाएंगे ना जाएं, $1 मिलियन का मामला है भाई, मौलाना साहब $1 मिलियन में से 2 लाख का हुंस भी निकलेगा, $2 लाख का हुंस भी देंगे हम, कितने इदारे आबाद हो जाएंगे, कितनी बेवाओं को सहारा मिल जाएगा, वसवसा है ना, शैतान के बहकाने के बहुत सारे रास्ते होते हैं। दुनिया टकरा रही है आखिरत से, क्या करें, इंतखाब करना है, इंतखाब, दुनिया को चुने आखिरत को। कुरान कहता है बल तू सिरून अल हयात
سیرت زہرا رحمۃ اللہ علیہا میں دیکھیں بی بی نے کسی نے یاد کرا دیا خدا معیار خدا ہے, معیار آخرت ہے, معیار دنیا نہیں. حضور اکرم اپنی بیٹی کی شادی کے دوسرے دن بیٹی کے گھر آئے ہیں, دیکھا کہ بیٹی معمولی سا کپڑا پہنے ہوئے ہے, معمولی سا کپڑا دے دیتا نہیں. بیٹا وہ شادی کا جوڑا کیا ہوا, شادی کا جوڑا کیا ہوا؟ کہ بابا کا ناد ایک سائل آیا, دروازے پہ سائل آ گیا, میں نے اسے دے دیا. تو بیٹا کچھ اور دے دیا ہوتا, بیٹا کچھ اور دیتا بابا. آپ ہی نے تو یہ قرآن کی آیت سنائی ہے, لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. اس وقت تک تمہیں نیکی نہیں مل سکتی ہے جب تک تم وہ راہ خدا میں انفاق کرو جو تمہیں سب سے زیادہ محبوب ہے. بابا مجھے سب سے زیادہ گھر میں وہی شادی کا جوڑا محبوب تھا, میں نے اسی محبوب کو راہ خدا میں دے دیا. یہ ہے ملا کے انتخاب, معیار انتخاب. فاطمہ زہرا صلی اللہ علیہا کی زندگی میں معیار انتخاب خدا کے سوا کچھ نہیں ہے, صرف اور صرف مرضی ہے معلوم. اسی لیے بیوی کا نقاب پڑھ لینا, راز ہے تم مرضیہ, خدا ان سے راضی, یہ خدا سے راضی. بیوی ہمارے لیے نمونے عمل ہے, آئیڈیل ہے, رول ماڈل ہے ہمارے لیے. کیا مطلب؟ ہم بھی اپنی زندگی میں اس بات کی کوشش کریں جتنا ممکن ہو سکے, جہاں تک ہو سکے حد تک امکان کوشش کریں اس راستے پر چلنے کی. اس کے بعد دیکھیے, آپ چوٹی پر اگر پہنچنا چاہتے ہیں, ایوریسٹ کی چوٹی ایک ہی دن میں سر نہیں ہو جاتی ہے, ایک دن میں مگر پہنچنے والے پہنچ جاتے ہیں. پہنچنے والے پہنچ گئے, قدم کو بڑھائیں آہستہ آہستہ. ایک ایک قدم روزانہ اضافہ ہوتا جائے, انشاءاللہ کہ وہ مقام آ جائے گا کہ ہماری زندگی میں اور اہل بیت کی زندگی میں شباہت پیدا ہو جائے. محبوبہ کی پوری زندگی معیار خدا ہے, اپنی ذات کی. ہم پر کیا گزر رہی ہے اس کی پرواہ نہیں, سارا احساس یہ ہے ہم اپنے فرائض کو ادا کر رہے ہیں یا نہیں. ان کی ذمہ داری صرف اپنے کو سنوارنا نہیں تھا, ان کی ذمہ داری پوری امت اسلامیہ شامل ہے ان کی ذمہ داری میں. عجیب روایت اسی کے اوپر جو میں اس کو ختم کروں گا, مولا کائنات گھر میں تشریف لائے. وہ وقت ہے جب پیغمبر اسلام دنیا سے رخصت ہو چکے اور شہزادی کونائن بستر عدالت پر بیمار ہے فاطمہ. کیا بیماری ہے فاطمہ کی؟ روایت کا جملہ ہے کہ فاطمہ کا حال یہ ہو گیا ہے, اٹھتی ہیں تو دیوار کا سہارا لے کے اٹھتی ہیں, چلتی ہیں تو عصا کا سہارا لے کے چلتی ہیں, کمر جھک گئی ہے, کمر جھک گئی ہے فاطمہ کی. ادیبو آپ نے اگر کسی 18 سال کی خاتون کو دیکھا ہوگا, نہ کہیں پڑھا ہوگا, جسے کوئی بیماری بھی نہ ہو اس کی کمر جھک گئی ہو, یہی سوال کسی نے 5ویں امام سے کر لیا, مولا آپ کی دادی کی کیا عمر تھی شہادت کے وقت؟ امام نے فرمایا میری دادی کی عمر 18 برس. اس نے پوچھا مولا نے سنا ہے کہ آپ کی دادی کی قبر جھک گئی تھی, کیا یہ واقعہ صحیح ہے؟ ارے 18 برس میں تو کسی کی قبر نہیں جھکتی. ایک دفعہ امام نے دائیں دیکھا بائیں دیکھا, اللہ نے
دائیں بائیں دیکھنے میں نار ہو گیا کہ سب اپنے ہیں. تو امام فرماتے ہیں سننا چاہتے ہو کہ میری دادی کیوں کمر کیوں چھپ گئی تھی؟ تو سنو, جس وقت دروازے پر آگ اور لکڑی لے کر کے آئے ہیں میری دادی دروازے کے پیچھے کڑی فریاد کر رہی تھی, دروازے میں آگ لگا دی گئی, اتنا بھی انتظار نہ کیا گیا کہ دروازہ پوری طرح جل جاتا. ابھی دروازہ پورا جلا بھی نہیں تھا کہ شکی نے ایسا لار دروازے پہ مارا, دروازہ میری دادی پہ آ کے گرا درو دیوار کے درمیان, اس طرح سے دادی کو پیسا گیا, ان کی پسلیاں ٹوٹ گئی. اور ایک پسلی کی ہڈی ٹوٹ کے جگر میں اس طرح سے پیوست ہو گئی تھی, جب بھی میری دادی اٹھنا چاہتی تھی ایسی تکلیف ہوتی تھی کہ دادی اٹھ نہیں سکتی تھی, اس لیے میری دادی کمر جھکا کے چلا کرتی تھی. اجرکم اللہ, فاطمہ بستر علالت پر ہے, کس شدت کی تکلیف میں فاطمہ نے احساس ہو گیا تھا, کتنی اذیت میں ہے فاطمہ زہرا. مولا علی گھر میں آئے ہیں, آ کے بیوی کے سرحانے بیٹھ گئے. علی تو عام طور پہ شوہر جب گھر میں آتا ہے تو بیوی اپنا دکھڑا اپنے شوہر سے بیان کرتی, حد بھی ہے شوہر سے نہ کہنی تو کس سے کہے گی. لیکن فاطمہ زہرا نے اپنا دکھڑا اپنے شوہر سے بیان نہیں کیا, اپنی تکلیف کا کوئی ذکر فاطمہ نے نہیں کیا. اور ایک سوال علی سے کرتی ہے, لوگوں نے تمہیں سلام کرنا چھوڑ دیا ہے. مولا فرماتے بیوی اتنا ہی نہیں, ارے اب تو میں سلام کرتا ہوں کوئی جواب بھی نہیں دیتا. بس یہ سننا تھا فاطمہ تڑپ گئی, ہائے بابا کی امت اتنی زوال پذیر ہو گئی ہے, ایک دفعہ زندہ کو آواز دیے فضا, مجھے قبلہ رخ بٹھا دو, میں کچھ دعا کرنا چاہتی ہوں. فضا نے بیوی کو اٹھا کر کے قبلہ رخ بٹھا, فاطمہ نے آواز دی اے حسن حسین, اے زینب و کلثوم, ارے ماں کے قریب آ جاؤ, ماں دعا کر رہی ہے تم آمین کہو. ایک بار بیوی نے دونوں ہاتھوں کو اٹھایا, الہی عجل وفات سریرا, اے خدا مجھے جلدی سے موت دے دے, یہ زمانہ رہنے کے قابل نہیں ہے. وہی یہ خدا سلام کرے لوگ سلام کا جواب بھی الا لعنت اللہ علی قوم الظالمین وسيعلم الذين ظلموا ان ينقلب ينقلبون. برکات کے واسطہ ہے محمد و آل محمد کا, ہماری مختصر سی عبادت کو قبول کروا, بار الہ ہمیں توفیق عنایت فرما تو اپنی زندگی میں ہمیشہ حسن انتخاب سے کام لے سکے, پالنے والے ہمیں توفیق دے کہ ہمارے انتخاب کا معیار اور کسوٹی تیری رضا. معبود تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد کا, جو ایمان ہے انہیں شفائے کاملہ عنایت فرما, جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو ادا فرما, جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. پڑھنے والے صدقے میں اہل بیت اطہار علیہ السلام کے, جو بے روزگار ہیں انہیں حلال اور پاکیزہ روزگار عنایت فرما. پارے لحال صاحب روزگار ہیں ان کے روزگار میں مزید ترقی, اور انہیں اپنے بے روزگار بھائیوں کی مدد کی توفیق عنایت فرما. پارے لحال جو بے اولاد ہیں انہیں نیک اور صالح اولاد عنایت فرما, جو صاحب اولاد ہیں انہیں اپنی اولاد کی دینی تعلیم و تربیت کی توفیق عنایت فرما. معبود تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد کا, شیعیان حیدر کربلا, محبین اہل بیت اطہار, زائرین سید الشہداء, عزاداران مظلوم کربلا, جہاں کہیں بھی ہوں ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما. بارے لحاظ واسطہ ہے محمد و آل محمد علیہ السلام کا, مراجع کرام اور رہبر معظم انقلاب اسلامی کی حفاظت کرنے والے صدقے میں اہل بیت اطہار
اصحاب ہو انصار میں شمار ہو سکے. اللهم عجل في فرج مولانا صاحب الزمان واجعلنا من اوانه وانصاره.